السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید کرتا ہوں تمام دوست خیر خیریت سے ہوں گے۔ آج کل برڈز میں بیماریاں کافی آئی ہوئی ہیں، کوئی رانی کھیت کسی کوئی شکار ہو رہا ہے، کوئی ڈیلہ ڈال ہو جاتا ہے، بخار ہو جاتا ہے، کسی کو زکام لگ جاتا ہے۔ تو آج صبح سے یہ مرغی کچھ بس ڈیلی ڈیلی بیٹھی ہوئی تھی، باقی کوئی سمپٹمز یہ شو نہیں کر رہی۔ یہ ہر چیز پرفیکٹ ہے، آنکھیں ٹھیک ہیں، زکام وغیرہ نہیں لگا ہوا، کوئی آواز نہیں ہے، صرف یہ ڈیلی ہوئی ہے۔ ٹھیک ہے، کافی ڈیلی ہوئی تھی یہ، تو میں نے سوچا کہ اس کا کچھ ٹریٹمنٹ کر لیتا ہوں، کیونکہ ٹریٹمنٹ لیٹ کرنے سے برڈز بس ایکسپائر ہو جاتے ہیں۔ میرا آج ہی ایک پوشا منہ پٹھا جو ہے وہ پانچ منتھ کا تقریباً وہ ایکسپائر ہو گیا، بڑا افسوس ہوا ہے۔ تو ابھی یہ بھی جرمن ہو شام، یہ فیمیل ہے، ٹھیک ہے، اس کا بھی آج کچھ ڈیلا پن ظاہر ہو رہا ہے۔ یہ یقین مانے اتنی تیز مرغی تھی نا کہ یہ ہاتھ میں آنے نہیں دیتی تھی خود کو، ٹھیک ہے۔ آج یہ ہل نہیں پا رہی ہے، دیکھیں آج یہ کیا اس کو ہو گیا ہے۔ تو میں نے اس کو بس دو انجیکشن لگائے ہیں، ایک وٹامن بی کمپلیکس والا تاکہ طاقت وغیرہ بھی اس کو آ جائے اللہ کرے، اور دوسرا اس کو میں نے لگایا جینٹک امبیسون بخار وغیرہ، اور اس چیز کے لیے کوئی بھی اس کو اگر بیکٹیریل انفیکشن ہے تو اس کے لیے بیسٹ ہے۔ یہ تھوڑی ایکٹیو سی ہوئی ہے، اللہ کرے بہتر ہو جائے۔ یہ دیکھیں بہت ڈیلی ہے، اس حساب سے بھی بہت ڈیلی۔ چلو امید ہے اللہ تعالیٰ سے کہ یہ بہتر ہو جائے گی۔ میں نے اس کو تقریباً جنٹا کمبیسون جو ہے وہ 3 پوائنٹ جنٹا کمبیسون لگایا، اور وٹامن بی کمپلیکس والا انجیکشن جو ہے وہ بھی 3 پوائنٹ میں نے سینے میں لگایا، اور جنٹا کمبیسون میں نے اس کے پٹھے میں لگایا ہے۔ ان شاء اللہ اللہ سے امید ہے کہ یہ بہتر ہوگی، ابھی وہ ڈیلی تو کافی ہے۔ تمام دوست دعا کیجئے گا، یہ مرغی ہے اللہ کرے ایکٹیو ہو جائے، انڈے وغیرہ دے رہی تھی تو اس کو اچانک کچھ ہو گیا۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تو ہمیں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔